پہلی نظر کو سلام سلام اے پیار تیری پہلی نظر کو سلام دنیا میں سب سے پہلے جس نے یہ دل دیا دنیا کی سب سے پہلے دلبر کو سلام دل سے نکلنے والے رستے کا شکریہ دل تک پہنچنے والی نگر کو سلام اے پیار تیری پہلی نظر کو سلام سلام اے پیار تیری پہلی نظر کو سلام سنکر گرو مہتا جی پرمکھ اپ پرمکھ شاہد ان کے طرف سے 500 روپے کا آشیرواد سلام اے پیار تیری پہلی نظر کو سلام سلام اے پیار تیری پہلی نظر کو سلام سولہ برس کی سولہ برس کی والی عمر کو سلام تیری پہلی نظر کو سلام